أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله, بسم, الله بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ومن طبی عقم و احسالین علاء المدین بعد میں ان شاء اللّہ اس نشست میں یہ جو قیام اللیل ہے اس کا ہماری اس زندگی میں اور خصوصاً روز قیامت حشر کے میدان میں اس کا کتنا فائدہ ہوگا وہ میں آپ کو بتاؤں گا نہایت اختصار کے ساتھ ایک ہے قیام الئی قیام اللّ یا بلکہ ہم کہیں قیام چاہے فرض نماز کا قیام ہو یا خصوصاً جو رات کی نمازیں ہیں اس کا قیام ہو جسے قیام اللیل کہتے ہیں اور اس میں رمضان بھی ہیں یا سال بھر جب بھی ایک مسلمان قیام اللیل کا اہتمام کرتا ہے اور جیسے کہ میں نے کہا کہ خود فرض نماز کا جو قیام ہے یہ جو قیام ہے خصوصاً راتوں کا یہ دراصل حشر کے میدان کا جو قیام ہے اس کے لیے ایک تیاری ہے اس کا فائدہ مسلمان کو حشر کے میدان میں ہوگا اس سلسلے میں قرآن مجید میں احادیث میں کئی مرتبہ ذکر کیا گیا ہے. آپ دیکھو نماز کے جو عراقین ہیں قیام رکو سجدہ اللہ سبحانہ و تعالی نے جگہ جگہ قرآن مجید میں جہاں نماز کا ذکر کیے ہیں اس میں صرف رکو کا ذکر فرمائے کبھی کبھی سجدے کا ذکر کبھی صرف قیام کا ذکر کیا اللہ تعالیٰ نے اس کی عظمت کے پیش نظر مثلاً اللہ رب العالمین نے صورت البقرہ میں فرمایا حافظوا علی صلوات و صلاۃ وسطا و قوموا اللہ قانتین یہ جو قیام ہے یہ کل کل نماز سے عبارت ہے کل کی کل نماز مراد ہے لیکن نماز میں جو قیام کا جو معاملہ ہے اس کو یہاں پر اجاگر کیا گیا ہے مثلا آپ دیکھو صورت الحج میں اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو مسجد الحرام اس کی تعمیر اور اس کی تطہیم کا حکم دیتے ہوئے کہا وَطَحِرْ بَيْتِيَ بیدین وَالْقَائِمِينَ وَالْرُّكَعِ ورقا القائمین یعنی نماز کا ایک رکن ہے قیام اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اسے ایک علاہیدہ کر کے بیان فرمایا اللہ رب العالمین نے سعت الفرحان میں فرمایا والذین یبیتون لربہن کون مکمل پڑھیں گے آیت آگے کا والذین یبیتون لربہن نہیں والذین یبیتون لربہن سجد و قیامات اپنے کہا بارک اللہ فیکم سجد و قیام قیام کو اللہ رب العالمین نے علیحدہ کر کے بیان فرمایا اسی طرح سے اللہ سبحانہ و تعالی نے سورة الشعراء اس کے اواخر میں بیان فرمایا و عَلْ عَزِيزِ الرَّحِيمِ الَّذِي يَرَاكَ حِينَ تقم وَتَقَلُّبَكَ فِي السَّاجِدِينَ الَّذِي يَرَاكَ حِينَ کہ تقوم یہ جو آیتیں میں آپ کو پڑھ کر کے سنا رہا ہوں ان سبھی آیتوں میں اللہ رب العالمین نے نماز کا ایک رکن قیام کو اللہ نے نمایاں کر کے بیان فرمایا ہے ایک اور آیت ہی بہت معروف مشہور صورت المزمل تھی کوئی سنا سکتےل پلیلہ اس میں بھی اللہ تعالیٰ نے قیام کا ذکر فرمایا دراصل یہ جو قیام ہے فرض نمازوں کا یا قیام اللیل کا قیام یہ قیام حقیقت میں اس قیام کو یاد کرنے کے لیے جو حشر کے میدان میں اللہ سبحانہ و تعالی نے قرآن مجید میں قیامت کے قیامت جو قیام ہے نا اس کو بھی اللہ تعالیٰ نے جگہ جگہ بیان فرمایا لیکن پہلے وہ حدیث بھی سامنے ہونی چاہیے معروف حدیث رمضان کے قیام سے متعلق کوئی سنائے گی ان کو وہ انعام دیں گے انشاءاللہ رمضان کے قیام سے متعلق ایک حدیث ہے بہت معروف حدیث من قام رمضان نہیں نہیں علمہ اقبال کا شعر کسی کو یاد ہے وہ زمانے میں معذرت تھے کسی کو یاد ہے کتنے لوگ ہاتھ اٹھا دیتے ہیں لیکن نبی کی حدیث آتی ہے کتنے لوگوں کو یاد رہتی ہے کتنے افسوس کی بات ہے کوئی سنائیں گے حدیث کی نام دیں گے ان کو ان شاء اللہ صحیح کون سنائیں گے منسامہ من کامہ من کامہ والی حادیث سنائیے کوئی بھی نہیں سنائیں گے وارک اللہ فک لگ بھگ آپ نے یہ حدیث کہاں ہے بتائے یہ حدیث صحیح ہے ان کی حدیث ہے متفق علیہ حدیث ہے آپ کو انعام دیں گے انشاءاللہ حدیث بہت معروف صحیح بخاری میں تو کئی مقام پر ہے کتاب و صلاحی تراوی میں بھی ہے صحیح مسلم کی کتاب و صلاة المسافرین و قصر میں ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر لہما تقدم من بھی تو یہ جو رمضان کا قیام ہے یا فرض نمازوں کا جو قیام ہے میں بار بار اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ قیامت کی دن جو حشر کے میدان کا جو قیام ہے اس کی یاد دہانے کے لیے قیامت کا جو قیام ہے اس سے متعلق قرآن میں کئی احاطے ہیں مثال کے طور پر ایک سورت ہے سورت المتففین اس میں اللہ رب العالمین نے فرمایا یوم الناس لرب العالمین یہ حشر کے میدان سے متعلق ہے کہ جب سارے انسان اللہ کے حضور کھڑے ہوں گے اللہ سبحانہ و تعالی نے سورت الزمر میں بیان فرمایا وَنُفِقَ فِي الصُّورِ فَصَعِقَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْعَوْضِ إِلَّا مَنْ شَاءَ اللَّهِ ثُمَّ نُفِقَ فِيهِ اُخْرَى فَإِذَا هُمْ قِيَامُ يَنْهُرُونَ ایک مرتبہ سور پھونکا جائے گا دنیا میں جو بقایا ہوں گے لوگوں کی جو, باق جو باقی لوگ ہوں گے ان پر غشی تاری ہوگی اور ان کی وفات ہو جائے گی جب دوبارہ سرخ ہو جائے گا تو جتنے بھی لوگ قبر میں ہیں دنیا بھر کی جتنے بھی ابھی تو کوئی زندہ رہے گا ہی نہیں سب کھڑے ہو جائے گی سبحان اللہ فیضا قیام سب حشر کے میدان ایک جگہ اکٹھے ہو کر کے جمع ہو جائے گی کھڑے رہیں گے اور کھڑے رہیں گے کیسی کسی سے کوئی بات چیت نہیں ہوگی اللہ رب العالمین نے سورة النبا میں بیان فرمایا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون الا من اذن له الرحمن وقال صوابا يوم يقوم الروح والملائكة الملائكة الملائكة, الملائكة, الملائكة كون مراده؟ مراد مراده الروح سي مراد الروح سي مراد طيباتهم باته؟ آپ نے تو بڑے جزم سے کہہ دیا لیکن امام المخصرین امام محمد ابن جریر تبری رحمہ اللہ اپنی رائے اظہار کرنے سے جو کہ آپ معذور رہے اپنے توقف اختیار کیا آپ نے آپ نے جزم سے کوئی رائے نہیں دی کہا کہ اتنے ٹھوس دلائل لیے اتنے اقوال ملتے ہیں روح سے مراد کیا ہے کئی اقوال ملتے ہیں مفسرین کی ایک جماعت نے کہا کہ اروش سے مراد ارواح بنی آدم ہے کون ارواح بنی آدم یعنی جتنے بھی انسان ہیں سب کی روحیں وہ ملائکہ کے ساتھ کھڑے ہوں گے ایک قول ہی ہے کہ خود بنی آدم کھڑے ہوں گے ایک قول ہی ہے کہ اس سے مراد اروش سے مراد قرآن مفسرین کا ایک طبقہ یہ کہتا ہے کہ یہاں پر الروح سے مراد ملک من الملائکہ ایک فرشتہ ہوگا وہ ہو کوئی ایک فرشتہ کچھ مفسرین نے کہا کہ اس سے مراد جبرائیل ہیں علیہ السلام جو آپ سبھی لوگوں نے کہا متعدد اقوال ملتے ہیں لیکن ان سارے اقوال میں سے صحیح ترین قول کون سا ہے اس سلسلے میں حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ نے کہا کہ امام محمد ابن جریر ربری رحمہ اللہ بہت بڑی شخصیت آپ میں سے جانتے ہی کوئی ان کو امام محمد ابن جریر ربری رحمہ اللہ کو کوئی جانتے کب کے ہیں کہاں کے کہ کسی کو پتہ ہے نہیں پتا ہے کب کے ہیں یہ بھی نہیں مانو اور کہاں کے کہ ہیں یہ بھی نہیں مانو ار انہوں نے کیا کیا وہ بھی نہیں مانو تفسیر کی ہے بارک اللہ آپ کی تفسیر ہے جامع البیان فی تأویل عن آئی القرآن اس میں یہ سب قول آپ نے ایک جا تو کر دی ہے لیکن اپنا میلان اپنا نقطہ نظر اپنا موقف آپ نے ظاہر نہیں کیا مطلب سب اتنے ٹھوس درائی کبھی آسانی سے یہ باتیں مل رہی ہے کہ ایک کو دوسرے پر ترجیح دینا مشکل ہو جا رہا ہے اس لیے حافظ ابن القصیر رحمہ اللہ نے کہا کہ وہ توقع ابن الجرین فلم واحد منہادی الاقوالی کو لیا <كُلِّهَا> کہ امام ابن ابن تبری رحمہ اللہ نے کسی قول کو کسی عل پر ترجیح نہیں دی لیکن حافظ ابن القصر رحمہ اللہ نے کیا کہا آپ نے کہا ولاشب عندی و اللّہ بن و آدم حافظ ابن القسی اب مسقی رحمہ اللہ نے کہا کہ یہاں الروح سے مراد بنی آدم ہے کون بنی آدم ہے تو آیت کریمہ یوم یقوم الروح والملائکہ کیا مطلب جس دن ملائکہ اور نہیں بنی آدم یہ کھڑے ہوں گے سب بنا کر کے یوم یقوم الروح والملائکہ الروح سے مراد کون حافظ ابن القصیر رحمہ اللہ نے کہا کہ صحیح ترین بات یا کرین صحت جسے ہم کہتے ہیں کہا کہ ہمارے نزدیک وہ بنی آدم ہے حافظ ابن قصیر رحمہ اللہ ایک عظیم شخصیت ہے معروف عالم ہے معتبر عالم ہے مسلمت عالم دین ہے اس لئے ہم آپ کی رائے کو یہاں پر ذکر کر رہے ہیں. اس آیت کریمہ میں یہ مراد ہے اللہ رب العالمین نے سورة المتففین میں بیان فرمایا یوم الناس لرب العالمین اللہ کے سامنے جو کھڑے ہوں گے نا حشر کے میدان میں کس اعتبار سے ایک حدیث آتی ہے ہے تو حدیث متفق و صحیح بخاری صحیح مسلم دونوں میں صحیح بخاری کی کتاب و تفسیر میں لیکن میں آپ کو سنا رہا ہوں مسند احمد سے اس لیے کہ جو لفظ میں آپ کو بتا رہا ہوں وہ مسند احمد میں ہے عبداللہ بن عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ وہ کہتی ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہتے ہوئے سنا یوم الناس لرب العالمین یعنی الرحمن تبارک و وطح یوم القیامہ اللہ رب العالمین کی جو عظیم ذات ہے اللہ کی جو حیبت ہوگی اللہ و تعالی کی ذات سے متعلق جو ایک عظیم ذات ہے اس کے پیش نظر سب پھڑے رہیں گے کہ کوئی بیٹھ ہی پائے گا کوئی حرکت نہیں کرے گا ایک دوسرے سے با بات نہیں کرے گا جس جگہ کھڑا ہے کھڑا رہے گا لہٰذا مت الرحمٰن تبارک و تعالی حشر کے میدان کی بات ہے یہ کوئی چھوٹی موٹی بات نہیں ہے یہ جو قیام العین ہے یقیناً ایک مشقت والا کام ہے کوئی آسان کام نہیں ہے لیکن اللہ سبحان و تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو اہل ایمان کو یہاں کے قیام اللیل کی سعادت دے کر کے وہاں کا معاملہ حل کر دیا اللہ تعالیٰ نے ایک حدیث ہے جسے امام ابو داود سجستانی رحمہ اللہ اپنی اس سنن کی کتاب السلاح میں لائے امام نسائی رحمہ اللہ کتاب و قیام اللّلم اسر نسائی میں اور امام ابن ماجہ رحمہ اللہ کتاب اقامت السلاح و فیہا میں امام ابو داود رحمہ اللہ نے تو سکوت اختیار فرمائے پر حکم نہیں لگائے شیخ البانی نے کہا رحمہ اللہ حسن الصاحی وہ اس حدیث کو ام المومن آئیشہ بیان کرتی ہے رضی اللہ عنہ ایک تابعی ہیں جن کا نام ہے عاصم کیا نام ہے عاصم ابن حمید کباری تابعین میں سے معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کے اخص طلاح مزام میں سے خاص طلاح مزام میں سے حمز میں رہتے تھے شام میں سننا بیداؤ سنن نسائی وغیرہ میں آپ کی روایات میٹی ہیں عاصم ابن حمید رحمہ اللہ کہتی ہیں کہ میں ام المومن عائشہ رضی اللہ عنہ سے سوال کیا کیا سوال کیا کہا کہ کی شیئین یفتتح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم کہتے ہیں دعافت اللہم باعد بینی یا سبحانک اللہم اللّہ اور بھی بہت سارے دعائیں منخول ہیں نبی سے صلی اللہ علیہ وسلم میں نے عائشہ سے پوچھا کہ قیام اللیل میں آپ علیہ السلام دعا استفتاح کے طور پر کون سی دعا پڑھتے تھے جب میں نے سوال کیا تو امن ام عائشہ رضی اللہ عنہ نے مجھ سے کہا کہ سألتنی قد سألتنی قد عن شیئن ما سألنی احد قبلک آپ نے مجھ سے ایسا سوال کیا ہے ایسی بات پوچھی ہے مسد محبلک آپ سے پہلے کسی نے مجھے پوچھا ہی نہیں سب سے پہلے آپ نے مجھ سے یہ سوال کیا ہمت افزائی کر رہے ہیں اب جواب دے رہے ہیں. کہا کہ کانا اذا قام جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم قیام ال کے لیے کھڑے ہوتے تو دعا استفتار میں کیا دعا پڑھتے کہا کہ کبر عشرن دس مرتبہ اللہ اکبر پڑھتے وحمد الله عشرا دس مرتبه الحمد لله پڑھتے وسبح عشرا اور دس سبحان الله کہتے وهلل عشرا اور دس مرتبه هللنا کا ها عشرا دس مرتبه لا اله الا الله واستغفر عشرا اور دس استغفر الله کہتے اس کے کی بعد کیا اللہفنی وہدینی ورزنی و, و آفی وآفنی یہ <applause> دعا پڑا کرتے تھے اس کی بعد جو دعا پڑھتی تھی وہ بڑی اہمیت حامل اور ہمارے موضوع سے مطالعے کا یہ حدیث دعوت میں ہے سنن نسائی میں بھی ہے سنن و مادہ میں ہے لیکن جو آخری کلمات فی الحال کے جو آخری کلمات میں آپ کو سنا رہا ہوں یہ سن نسائی کی سر نسائی میں یہ الفاظ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم قیام اللیل کے لیے کھڑے ہوتے تو دعاستہ میں دعا کرتی یوم قیامہ یعنی اس قیام اللیل میں دعا کرتی کہ حشر کے میدان کا جو قیام ہے وہ اس کی تنگی سے میں میری حفاظت فرما میں پناہ مانگتا ہوں سبحان اللہ دیکھیں آپ اس قیام کا اس قیام سے کتنا تعلق ہے کہا کہ اللہ انی اعوذ نے من و مقام یوم قیامہ یہ دعا آپ میں سے اگر کسی کو یاد نہیں ہے اس دعا کو یاد کریں اور کل کی قیام العلم سے پڑھیں یہ دعا پڑھا کر دیتی آپ اللہ اس لیے کہ حشر کی میدان کا جو قیام ہے اتنا طویل اتنا طویل صحیح مسلم کی ایک حدیث ہے بہت طویل حدیث ہے کتاب الزکاة کی حدیث وابی غریرہ رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فی یوم کان مقدارو خمسین الف سنہ حتی یقضا بین عباد پچاس ہزار سال یعنی کتنی آپ دیکھو نا سورت الحج میں اللہ تعالیٰ نے کہا وَإِنَّ يَوْمَنَ عِنْدَ رَبِّكَ كَأَلْفِ سَنَةِ مِمَا تَعُدُونَ ہم جو سال کی جو گنتی کرتے ہیں نا اللہ, اللہ, اللہ سبحانہ وتعالی نے کہا ہمارا جو قیامت کا دن کا جو ایک دن ہوگا وہ ہماری زندگی کے ہزار سال ہزار سال لیکن جو اللہ رب العالمین کی شریعت پر عمل کرتے ہیں اللہ پر ایمان لاتے ہیں خصوصاً خصوصاً قیام اللیل کا جو اہتمام ہوتا ہے رمضان ہو یا غیر رمضان ہو اللہ رب العالمین کی طرف سے ان کے لیے بڑی آسانی امام ابو امام البستی رحمہ اللہ صاحب الصحیب آپ کی جو حدیث کی کتاب ہے سعید حبان وسميك حديث لاهيين، تسي الشيخ الباري رحمه الله، سلسلة الأحاديث السهية من حديث كيراه بي ابو غريرة رضي الله عنه. اب صلى الله عليه وسلم بفرميا يقوم الناس يقوم الناس لرب العالمين نصف مقدار يوم كان مقداره ألف سنة. كان مقداره خمسين ألف سنة. یعنی پچاس ہزار سال کا ایک دن ہوگا قیامت کا جو ایک دن ہوگا وہ اس دنیا کے اعتبار سے پچاس ہزار سال اب جو ایک جگہ پچاس ہزار سال ایک جگہ پر ایک ہزار سال یہ دراصل ہی الگ الگ, الگ وقت کے اعتبار سے یا الگ الگ شخص کے اعتبار سے دن لمبا اور چھوٹا ہوتا رہے گا اللہ رب العالمین ایسا نظام رکھیں گے آپ علیہ السلام نے فرمایا گویا کہ اگر ایک ہزار سال کی بات کریں تو اس کا جو آدھا ہوگا پانچ سو سال یا پچیس ہزار سال جو ہماری اس دنیا کے اعتبار سے اتنا لمبا دن ہوگا اور سارے کفار اس میں کھڑے ہوں گے لیکن مومنوں کا معاملہ کیا ہوگا اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم یو علی المؤمنین اللہ رب العالمین مومنوں کے لیے القاع کر دیں گے اس قیام کو مسلمانوں کے لیے اس قیام کو حلقہ کر دیں گے کتنا ہلکا کریں گے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ جس طرح سے سورج غروب ہونے کا جو بالکل قریب وقت ہوتا ہے بالکل یا غروب،, سورج غروب ہونے کا قریب وقت رہتا ہے نا جیسے افطاری میں انتظار کرتے رہتے کہ سورج غروب ہو رہا ہے اتنا ہی وقت رہے گا ایک مومن کے لیے یو علی المومنین اللہ سبحانہ و تعالی ایک مومن کے لیے اتنے ہی مقدار رکھیں گے کھڑے ہونے کے لیے اہل علم اس کے دو فائدے بتاتے ہیں ایک فائدہ یہ بتاتے ہیں کہ قطع شمس العروب کہ بالکل سورج غروب ہونے کا جو وقت ہوتا ہے اتنا ہی وقت اہل ایمان کے لیے قیام کا معاملہ آئے گا حشر کے میدان پر ایک یہ بتانے کے لیے کہ وقت بہت مختصر ہوگا کچھ ہی دیر کھڑیں گی وہ اور دوسرا فائدہ یہ ہوگا کہ اس میں حرارت نہیں ہوگی تپش نہیں ہوگی گرمی نہیں ہوگی اس سے بھی وہ بچ جائیں گے جبکہ کفار کا معاملہ نصر اللہ علیہ وسلم وہ سنگین ہوگا تو دراصل یہ جو قیام العلۂ ہے اس سے یہ رمضان کا ہو کہ خیر رمضان کا ہو یہ اللہ سبحانہ و کی ہاں ایک مومن کی نجات میں حشر کے میدان کے قیام میں تخفیف کے لیے اس میں یسر پیدا کرنے کے لیے بڑی معامل چیز ہے اللہ سبحانہ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں اللہ سبحانہ و تعالی کی عبادتوں میں چستی کے ساتھ ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس میں غفلت سے اللہ تعالیٰ ہماری افاع فرمائے اور اللہ سبحانہ و تعالی اللہ رب العالمین کی عضور قیام میں اللہ سبحانہ و تعالی اخلاص عطا فرمائے اور قیامت کی دن حشر کے میدان کا جو قیام ہے اللہ سبحانہ و اس میں ہماری حفا فرمائے سبحان اللّہ رحمد اللہ علیہ انت و اتوب الیک